औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं तनवीर इरशाद अपना तालिया के चैनल से। आज मैं जिस मौजू पे बात करूंगा वो है जो आपकी जानिब से काफ़ी दिनों से सवाल पूछा जा रहा था कि इटली में जो है डिक्रेतो सल्वीनी के जो कानून था उसमें नेशनलिटी के हवाले से क्या तब्दीली हुई है। उस हवाले से आज एक अपडेट आई तो मैंने कहा कि आपसे शेयर कर दूँ। एक मुस्बत चीज़ ये है कि उसमें कोई पेशरफ्त हो रही है, ये नहीं कि नहीं हो रही। सबसे गुजारिश है कि पहले पूरी ख़बर सुना करें, उसके बाद जो है कुछ सवाल पूछा करें या कोई कमेंट्स किया करें। जब आप पूरी ख़बर सुनते नहीं हैं, हालांकि आपके जो सवालात होते हैं उसके जवाबात वीडियो में मौजूद होते हैं, लेकिन आप पूरी ख़बर जो है सुनते नहीं और आधी ख़बर सुनने के बाद जो आप कमेंट्स कर देते हैं, सवाल पूछ लेते हैं कि भाई इसमें क्या है, ये कैसे होगा या वो कैसे होगा। पहले आप वीडियो देखा करें, अगर आपके मतलब की वीडियो है, पूरी वीडियो है, उसको देखा करें, उसके बाद जो है आप कोई सवाल किया करें। तो आज मैं जिस मौजू पे बात करूंगा वो जो इटली में जो नेशनलिटी का जो कानून था उसे साबिक वज़ीर दाखिला मातेओ साल्वीनी ने जो है डिक्रेतो साल्वीनी के तहत 2 साल से 4 साल कर दिया था। जब उनकी हुकूमत गई, जो नई हुकूमत आई, जो मौजूदा हुकूमत है, उसने फ़ैसला किया था कि हम इस कानून को तब्दील करेंगे, इस पर जो है हम नया कानून लाएंगे। उस पर काफ़ी हमने पहले भी खबर दी थी कि कानून लाया जाएगा, हुकूमत की तरफ से ऐलान हुआ है। फिर उसके बाद काफ़ी दोस्तों ने सवालात करना शुरू कर दीजिए कब आ रहा है। अभी पिछली वीडियो में भी 4-5 दोस्तों ने सवाल किया कि उस कानून का क्या बना। उस हवाले से जो है कल एक अपडेट थी तो मैंने कहा आज आपसे शेयर कर दूं। तो उस हवाले से एक अपडेट ये है कि जो 4 साल का जो अरसा था उसमें जो है वज़ारत दाखिला के इमिग्रेशन डिपार्टमेंट के सरबराह जो हैं, जिनका नाम मिकेले दी बारी है, ये इमिग्रेशन डिपार्टमेंट के सरबराह हैं, उन्होंने हुकूमत से कहा है कि जो शरीयत की जो दरख्वास्तों के अमल जो है, सबसे पहले बता दूं कि पहले पूरी वीडियो सुनिएगा, उसके बाद सवाल कीजिएगा, उसके बाद कोई अपना तजिया दीजिएगा, क्योंकि वीडियो में पहले मैं उनका मौक़िफ़ बताऊंगा, उसके बाद जो हुकूमत का मौक़िफ़ था वो मैं आपको बताऊंगा कि क्या था। अच्छा जी, उन्होंने जो है मिकेले दी बारी जो है उन्होंने कहा है कि शरीयत की दरख्वास्तों के अमल में जो है 4 साल का वक्त जो है वो लाजमी है, ज़रूरी है। ये उनका कहना था, हुकूमत का कहना नहीं है। ये वज़ारत दाखिला के अफसर हैं, वो एक हुकूमती कमेटी के सामने जो है कह रहे हैं। अच्छा जी, जिस तरह कि आपको मालूम है कि 2018 में जो साबिक वज़ीर दाखिला ने जो कानून पास किया था उसमें जो है ये शहरी का जो कानून था वो 10 साल का जो अरसा है पूरा होने के बाद, यानी 10 साल आपका रेजिडेंस था, आपके जो दीगर डॉक्यूमेंट्स है जो रेडी तो है, वो तमाम जो चीज़ें हैं पूरे होने के बाद आप जब अप्लाई करते थे नेशनलिटी 10 साल के अरसे के बाद, उसके बाद जो है 2 साल का हुकूमत की जानिब से अरसा था। लेकिन कई जगह पर 2 साल नहीं बल्कि उससे ज़्यादा ही टाइम लग जाता था, लेकिन हुकूमत की जानिब से 2 साल का अरसा था। उसके बाद आप वकील करते थे या जिस तरह भी आप जो है हुकूमत से रब्ते में रहते थे कि जी हमारी प्रफतूरे से रब्ते में रहते थे कि जी हमारे जो प्रोसेस है वो कहाँ तक पहुँचा। लेकिन मातेओ साल्वीनी ने जो उस अरसे को 10 साल बाद अप्लाई करने के बाद जो है 4 साल कर दिया था, यानी 4 साल तक आप पूछ नहीं सकते थे। इस पर हुकूमत ने कहा था हम 2 साल करेंगे। अच्छा जी, इस सिलसिले में जो है हुकूमत की जो आइनी जो मामलात की जो कमेटी है उसने वज़ीरत दाखिला से जो है वो एक ड्राफ्ट बिल तैयार कर रही है इस कानून के हवाले से। इसका 4 साल को 2 साल करने के लिए एक उनकी आइनी कमेटी है मौजूदा हुकूमत की, वो एक ड्राफ्ट बिल तैयार कर रही है। उस हवाले से जो इन्होंने वज़ारत दाखिला के जो अफसर हैं, वज़ारत दाखिला के हकाम हैं, इंटीरियर मिनिस्ट्री, उनको तलब किया था, उनसे इस बारे में पूछा था कि क्या करें, तजवीज़ तलब की थी आप यूँ कह लें, जिस पर वज़ारत दाखिला के जो सिविल लिबर्टीज़ और इमिग्रेशन डिपार्टमेंट के सरबराह डिबारी ने कहा है कि 4 साल का अरसा अब भी ज़रूरी है ताकि जो अहम डॉक्यूमेंट्स हैं, जो ज़रूरी मामलात हैं, उनको तसल्ली के साथ देखकर उसका जवाब दिया जाए। अच्छा जी, उन्होंने मज़ीद कहा कि कमेटी के सामने कहा कि बहुत ज़्यादा दरख्वास्तें जो है वो आ रही हैं शहरियत की, इटालियन नेशनलिटी के लिए जो बहुत सारे लोगों ने अप्लाई किया हुआ है, बहुत ज़्यादा दरख्वास्तें आ रही हैं और हमें दहशतगर्दी ख़तरात से मुतल्लिका मतलब उसके दहशतगर्दी के जो ख़तरात हैं उन्हें भी मद्देनज़र रखना चाहिए कि कोई टेररिस्ट या कोई ऐसा बंदा ना नेशनलिटी हासिल कर ले जिससे जो है इटली को बाद में नुकसान हो। अच्छा, उन्होंने कहा कि जो मुतल्लिका जो ममालिक हैं उनसे डॉक्यूमेंट की तस्दीक का अमल भी इसमें शामिल है, तो उसमें जो है बारीकी से हम जो है जाँच रहे हैं, जिसके लिए हमें वक्त दरकार है क्योंकि दरख्वास्तें बहुत ज़्यादा हैं। अच्छा, उन्होंने मज़ीद कहा कि जो निज़ाम इस वक्त है हमें इस जो मौजूदा जो 4 साल का अरसा है इसे बरकरार रखना चाहिए। ये वज़ारत दाखिला के जो अफसर हैं वो कह रहे हैं हुकूमत से, आइनी कमेटी से, कि 4 साल का अरसा जो है वो बरकरार रखना चाहिए ताकि जो हर दरख्वास्त पर जो हमें जो है रेजिडेंसा, जो 10 साल का रेजिडेंसा चेक करते हैं
ملک کی سیکیورٹی کے معاملات، یعنی کہ سیکیورٹی کی جو بندہ ہے اس کی سیکیورٹی کے جو چیک کیا جائے کہ کسی ایسے ویسے جگہ سے تعلق تو نہیں ہے جو بعد میں اٹلی کی جو ہے ملک کی سلامتی کے لیے خطرہ ہو سکتا ہے۔ اچھا، اس کی جو معاشی صورتحال، جس طرح ریڈیتو ہو گئی، کود ہو گئی، ہمارا جو کام ہو گیا، جو ریڈیتو آخری 3 سال کا دیکھتے ہیں، اس کی جو معاشی صورتحال۔ اس کے بعد جو ہے انہوں نے کہا کہ جی جو ڈاکومنٹ جو ہے بندہ پیش کرتا ہے اپنے ملک سے، اپنا برتھ سرٹیفکیٹ، اپنا جو کریکٹر سرٹیفکیٹ، یہ باقی جو چیزیں ہیں وہ جو پیش کرتا ہے، اس کی جانچ پڑتال، اور جو اس کی جو شادی اور جو اس کی یعنی کہ اس کی وائف ہے یا اس کے جو ہسبینڈ ہے، اگر کوئی جو اپلائی کرتا ہے، ان کے جو بچے ہیں ان کے ڈاکومنٹس کی بھی جانچ پڑتال کے لیے جو ہے ہمیں یہ عرصہ درکار ہے۔ اچھا، ان کا مزید کہنا تھا کہ جی 2019 میں جو ہے تقریباً 1.5 لاکھ سے زائد جو ہے وہ اطالوی شہریت حاصل کرنے کے لیے لوگوں نے درخواستیں دی ہیں، یعنی 2019 صرف 19 کے بتا رہے ہیں وہ کہ 1.5 لاکھ سے زائد درخواستیں ہمارے پاس آئی ہیں جب لوگوں نے نیشنلٹی اپلائی کی، اور جو ہے ان کو جو ہے جلد نپٹانے کے لیے جو ہے وزارت داخلہ اقدامات کر رہی ہے، اسٹیپ فارورڈ گئی ہے، وہ انہوں نے تیزی سے کام کرنا شروع کر دیا ہے۔ لیکن انہوں نے مزید کہا کہ موجودہ صورتحال میں ٹائم زیادہ لینے کی وجہ جو نئے قوانین ہیں جن میں ریڈیتو وغیرہ بھی شامل ہے، اور تاکہ جو بھی اطالوی شہریت حاصل کرے وہ اٹلی کے جو بجٹ ہے اس پہ اٹلی پہ بوجھ نہ بنے، بلکہ جو اٹلی کے جو بجٹ ہے، اٹلی کی جو معیشت ہے، اس میں جو ہے اپنا حصہ ڈالے۔ یہ انہوں نے آئینی کمیٹی کے سامنے جو وزارت داخلہ کے افسر ہیں مکیلے ڈیباری، انہوں نے کہا ہے۔ اچھا، انہوں نے مزید کہا کہ اگر پارلیمنٹ، اب یہ جو سب سے اہم بات یہ ہے کہ جو اب وہ جو چیز کہہ رہے ہیں، اگر پارلیمنٹ جو ہے وہ ڈکریتو سالوینی کے تحت جو قانون 4 سال کیا گیا تھا، یعنی شہریت کا قانون 2 سال سے 4 سال ہوا تھا، اسے ختم کرنا چاہتی ہے، تو حکومت کو چاہیے کہ وہ جو ہمارے وسائل ہیں، یعنی کہ ہماری افرادی قوت، ہمارے وسائل، اور جو ہمیں ڈیجیٹل جو سسٹم ہم بنانا چاہتے ہیں تاکہ اس کام میں تیزی آئے، اس حوالے سے بھی جو اقدامات کرے۔ یعنی کہ وہ اس کے خلاف نہیں ہے کہ 2 سال جو ہے وہ کرنے کے خلاف نہیں ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ درخواستیں بہت زیادہ ہیں جو انہوں نے آئینی کمیٹی کے سامنے جو ایک پرپوزل جو اپنی تجاویز دی ہیں، جو آئینی کمیٹی نے ان سے پوچھا تھا جی کیوں جو ہے اس معاملے کو لیٹ کیا جا رہا ہے، کیا وجہ ہے کہ اگر ہم 4 سے 2 سال کریں تو اس میں کیا کیا چیزیں جو ہے ہمیں دیکھنی پڑیں گی، تو انہوں نے اپنی تجاویز دی ہیں کہ اگر حکومت چاہتی ہے کہ وہ پارلیمنٹ میں یہ بل پاس کرے کہ جو شہریت کا قانون ہے اسے 4 سال سے 2 سال کر دیا جائے، تو حکومت کو سب سے پہلے جو کام کرنا پڑے گا وہ وزارت داخلہ میں جو شہریت کے حوالے سے جو افراد ہیں یا جو عملہ ہے اس کی تعداد میں اضافہ کرنا پڑے گا، اور ان کے پاس جو وسائل ہیں، یعنی کہ جس طرح وہ ڈاکومنٹیشن چیک کرتے ہیں اور جو ریڈیتو چیک کرتے ہیں یا باقی جو چیزیں جو سیکیورٹی کے معاملات چیک کرتے ہیں، اس حوالے سے جو ان کے وسائل ہیں ان میں بھی اضافہ کیا جائے۔ یعنی وہ مخالف نہیں ہے، ان کا صرف یہ کہنا ہے کہ درخواستیں بہت زیادہ ہیں، عملہ کم ہے، اور جو عرصہ ہے وہ 4 سال اسی وجہ سے لیا جا رہا ہے۔ اب یہ سب سے اہم بات یہ ہے کہ جو ڈکریتو سالوینی میں بھی جو عرصہ کیا گیا تھا 4 سال، اس میں یہ نہیں کہا تھا کہ 4 سال بعد آپ کو رسپانس کریں گے، انہوں نے 4 سال کا عرصہ کر دیا تھا، یعنی کہ پہلے 2 سال بعد آپ وکیل کے ذریعے کسی کے ذریعے رابطہ کرتے تھے، تو انہوں نے 4 سال کا عرصہ اس لیے کر دیا تھا تاکہ آپ جو ہے تھوڑا ویٹ کریں اس معاملے میں، اور 4 سال بعد جو ہے اپنے ڈاکومنٹ کے حوالے سے پرفتورے سے رابطہ کریں یا متعلقہ اداروں سے رابطہ کریں، وزارت داخلہ سے رابطہ کریں۔ یعنی 2 سال بعد آپ حکومت کے پیچھے نہ لگ جائیں، آپ پرفتورے وکیل لے کے کہ جی ہماری نیشنلٹی کا کیا ہوا۔ انہوں نے صرف ٹائم لینے کے لیے جو ہے مطلب اپنا جو کام، اس سے پہلے بھی جو ہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو 2 سال کا عرصہ تھا، 2 سال میں کسی کو، میرے خیال میں تو بہت کم لوگوں کو ملی ہوگی، کہیں کے لوگوں کو تو 5 سال لگے جب 2 سال کا عرصہ تھا۔ لیکن جو سابق حکومت نے 4 سال عرصہ کیا تھا، ان کا یہی کہنا تھا کہ جو 2 سال بعد، 2 سال سے اگر زیادہ ٹائم لگے تھا تو لوگ ہمارے پرفتورے کو تنگ نہ کریں یا رابطے نہ کریں، 4 سال کے اندر انہیں جواب مل جائے گا۔ تو آج کی اپڈیٹ یہی ہے کہ حکومت اس پہ پیش رفت کر رہی ہے، جس طرح کہ حکومت نے اعلان کیا تھا، وہ تجاویز بھی لے رہی ہے اپنے اداروں سے کہ اگر اس عرصے کو کم کیا جائے تو اس پر کیا ہوگا، یعنی کہ جو ان کی جو بل بنتا ہے، کوئی بھی قانون پاس ہوتا ہے، اس سے پہلے جو ہے اس کا بجٹ، اس کا ڈرافٹ بنتا ہے، تو اس کی کمیٹی بنائی جاتی ہے، وہ اپنی تجاویز لیتی ہے اپنے اداروں سے، اس کو کمبائن کرتی ہے، پھر وہ کمبائن کر کے اس پہ تجاویز جو ہے وہ پارلیمنٹ میں پیش کرتی ہے یا حکومت کے سامنے پیش کرتی ہے کہ جی یہ تجاویز ہیں، اگر آپ نے بل پاس کرنا ہے تو یہ کام کریں، تو اس کے بعد جو ہے یہ اس میں آسانی ہو سکتی ہے۔
جو اٹلی کی جو موجودہ حکومت کی جو کمیٹی ہے، آئینی اصلاحاتی کمیٹی جو ہے، وہ اس پر کام کر رہی ہے۔ ایک اچھی خبر ہے یہ کہ وہ کام ضرور ہو رہا ہے، یہ نہیں کہ اس معاملے پہ خاموشی ہے، کیونکہ کافی لوگ کہہ رہے تھے کہ جی اعلان کرنے کے بعد خاموشی ہو گئی۔ خاموشی بالکل نہیں ہے، اس پہ کام چل رہا ہے۔ حکومت کی جو آئینی کمیٹی ہے اس حوالے سے وہ ڈرافٹ تیار کر رہی ہے۔ اب اس سے بھی ڈرافٹ تیار ہونے کے بعد پارلیمنٹ میں پیش کیا جائے گا۔ پارلیمنٹ میں پیش ہونے کے بعد اس پر جو ہے وہ رائے شماری ہوگی، یعنی کہ ووٹنگ ہوگی، اور امید ہے کہ انشاءاللہ جو ہے حکومت جو ہے وہ اس کو 4 سال سے 2 سال کر دے گی۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اسی طرح کی مزید اچھی خبروں کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر رہیں گے۔ اٹلی کی جو صورتحال کے حوالے سے جو بھی خبریں ہیں وہ دیکھنے کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ ہم انشاءاللہ آپ کو تمام قوانین اور تمام جو دیگر معاملات ہیں اٹلی کے حوالے سے، کمیونٹی کے حوالے سے، اس سے باخبر رکھیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنا تالیہ، تنویر ارشاد، اٹلی۔ اللہ حافظ۔